بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت اللہ. لولاب حلقہ انتخاب کے تمام دوستان ہوں شب شکر گزار. یہ ماضی انتظار اس مزید سے مدعوت اس دیت من کہ تیج کرو ملاقات اچھانی سے سمکھ ہوتا ہے کہ مگر بشت معذرت کر چونکہ رات اسلامی پیش آو یہ انسانی سے مقصان وہ فلسطین کے انتمن لوکان کے من مظلومن لبنان کے انتمن لوکان مظلومن انفانن حقوقن دفاش کران بایتو خود سے چھے واقسی ہوں کوشش کران تو آت گس بس خلاف تو دے انس گویس بس اسرائیلس خلاف یم لڑان چھو تیمن یم رہبر اویس تیمن یم سردار اویس تیمن یم قوت اویس شہید اسماعیل حنیہ یو سردار گوی میرا تمہ شہید راف سید حسن نصر اللہ گو شہید تو ان سے کیوں صدمہ ووت نقصان ووت رات امت مسلمہ تو بالخصوص تیمن مظلومن یم اسرائیل کس جہریت اس تو گس بس خلاف لڑان چھو ام کے وجہ سے تھے حکس نبو رات یہ تہ درمیان آج حکس نبو یہ تہ درمیان حالانکہ ہدف تھی سون تی کہ اس تھی کوشش کران کہ اس تھی گھس پن مستقبل بچاؤں پن بچن ہند خطر تو خدا نخواست تھی مستقبل گوس بن یہ مصیبت فلسطین کے لکن پہ ونکس سین شر سین ان ول نسل گھس امچ بچن حالانکہ بی جے پی یسان اس فلسطینی بناؤں اس سان حقوق نش بداخل کروں سون زمین پر سون زمین غصب کروں اس پنہ حقوق نش بداخل کروں پن زمین نش بداخل کروں تم اسان برابر تم حالات تو سی مستقبل اس خطر بنا ونکس ان حالات مز ونکس فلسطین فلسطینی مظلوم لکھ گزران تو اتنے میں عرض کو سون ہدف تھی چھٹی سیاسی طور کرو ونکس کوشش اس گھس ہکن بچائی اور الیکشنس دوران چونکہ تھی زانا تھوڑا یہ جشن پھر ماحول حالانکہ ہدف ٹھیک ہدف صحیح مگر الیکشنس میں تھوڑا جشن پھر ماحول اس لیے میں زون بہتر کہ ات ماحول مز ہو ونکس کیمپینگ کر چونکہ یوتہ بوڑھ صدمہ ونکس ووت بالخصوص فلسطین کن تو لبنان کن لکن اکس بڑس تابوتس خلاف لڑان تو مگر یہ چیز تھا بہت در نظر تو تہ کر التماس تہ سانے کر بہ گزارش کہ اس تھی امی حدف خطر لڑان کہ سون حق گوس بچن سون مستقبل گوس بچن سون حق کہ اس سرزمین مالک یہ گوس بچن اس گھس بے دخل کرن اس گھس پناہ گزین بناؤن اس گھس فلسطین بناؤن سان ان وال نسلن گوس سی حالت آن اس فلسطین کن لکن ونکس غازاس مجھ تو بی جے پی اہداف یہ کہ تم کران اس سان حقوق نش بے دخل حالانکہ کرک تہ سان زمین نش بے دخل سان ریاست نش بے دخل سان بچن ہند خطر ان والے نسل ہند خطر یسان تم سی ماحول بناؤن اس فلسطینس مز فلسطین کن لکن ہند خطر آو بناؤن تو ام کے دفاع خطر ونکس سیاسی کوشش کران اگر سیاسی طریقے اس ہکو پن پان بچت یا اگر سیاسی طریقے اس ہکو مقاومت کر یا پن حقوقن ہند واپسی ہند کوشش کر جد و جہد کر اس پہ سہ کوشش کریں تو ات سلسلس مجھ جائے جائے یہ ونان عرض کران کہ اس پہ سہ نمائندہ سوزن اسمبلی مز اس پگہ سان حقوقن دفاع کر نہ کہ اس بی جے پی کن اتھ مز اتھ رلائے نہ کہ تمن طاقتن ہند اتھ مز اتھ رلائے اس یسان غصب کرن یم یسان اس فلسطین بناؤن پگہ گوس تیت نمائندہ آسن پریت جائے پہ اس تک طاقتس مقابل لائی کن لالچہ مزین کن خوفس مزین لالچہ ہندس بنیادس پہ بی جے پی ست اتھ رلائن یا تمن تہندین اہدافن ست اتھ رلائن یا خوف کس بنیادس مز خوف کس بنیادس پہ بی جے پی سے اثر لائن یا تہند اہداف پورا کریں اس تین تمن مقابل لگ سان حقوق ہند بابت تو ان شاء اللہ الرحمٰن مے سی امید سی توقع فیصل جمشید لون صوبس نش ان شاء اللہ الرحمٰن اگر تھی اعتماد دیوس تو ان شاء اللہ الرحمٰن یہ آس سان حق بابت پگہ اسمبلی مز کھڑا تو تر طاقت ست پھر مقابل اس اسان بے داخل کرن تو قیصر صوبس سے کر گزارش کہ تمن توقعات پہ پور اترن یہ توقعات پہ یہ امید پہ یم لوگ اس یا تہ تر ایوانس مز سوزن تو تم حقوق دفاع کر حق کے دفاع خطر تہ ایوانس مز سوزن تو لکن کر گزارش یہ زا ثودہ پہ اتھ اس تقسیم کر ناجائز فائدہ تلن تو پہ گئی تم مسلط اس پہ تم تقسیم چھ ونکس گنجائش کھانا تیت ات اس خدا نخواست پگہ بی جے پی یس رلت تر اتس مجھ پن امانت دن تو اتھے کن کر گزارش قیصر جمشید صوب قیصر جمشید لون صوبس اگر تھی اعتماد دیو تو ان شاء اللہ الرحمٰن اتھ کن پریت جائیں یہ باسان کہ لکھ ونکس یسان یم تنظیم ذریعہ پنہ حقوق دفاع کرن تو ان شاء اللہ الرحمٰن تمن ومیدن پہ اترن قیصر جمشید لون صوب اللہ تعالیٰ تھین تہ سارے سلامت
طبیعت سے جلد از جلد انشاءاللہ رحمت ملاقات کروں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.